جو کہ لوک عدالت یہاں ہو رہی ہے پلوامہ میں، پانچ کوٹوں میں یہ لوک عدالت آج چل رہی ہے۔ ہمارا جو آج کا ٹارگیٹ ہے وہ کم سے کم 200 کیسز یہاں ڈسپوز آف کرنے کا ہے۔ 70 کیسز ہم نے ڈسپوز آف کیے ہیں، اور لوگوں کو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ہر ایک لوک عدالت کا فائدہ اٹھائیں۔ کیس جو ہوتا ہے وہ بہت کم وقت میں اس کا فیصلہ ہوتا ہے۔